الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما يقول من الكبائر عند الله تعالى أن يستسب الرجل لوالده رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، کل بھی ہم لوگوں نے حدیث سنی تھی جو کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی تھی کہ آدمی اپنے ہی والدین کو گالی دے یہ کبیرہ گناہ ہے، اور آج کی حدیث میں بھی تقریباً وہی بات ہے. عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما ہی حدیث کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کبیرہ گناہوں میں سے یہ بات بھی ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک کہ ایک آدمی اپنے ہی والد کو گالی دینے کا ذریعہ بنے، گالی دینے کا سبب بنے. حضرین، یہ روایت حسن درجے کی ہے اور ابن وہب رحمہ اللہ کی کتاب الجامع کے اندر بھی موجود ہے. اس روایت سے بھی ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ انسان اپنے والدین کو کوئی بھی گالیاں تو نہیں دیتا، لیکن گالیاں دینے کا، برا بھلا کہنے کا ذریعہ بن جاتا ہے، سبب بن جاتا ہے. یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں پہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما یہ کہہ رہے ہیں کہ آدمی گالی دینے کا اگر سبب بنتا ہے تب بھی وہ کبیرہ گناہ ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک. تو حاضرین، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے والدین کا احترام کریں، اور کوئی ہم سے ایسی حرکت نہ ہو، کوئی ایسی ہم سے بات نہ ہو جس کی وجہ سے ہمارے والدین نشانہ بن جائیں اور سامنے والا اپنے والدین کو، ہمارے والدین کو کوسنے لگے. چاہے ہم ان کو گالی دیں یا نہ دیں، کوئی دوسری ایسی حرکت ہم لوگ کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے سامنے والا جو ہے ڈائریکٹ یہ کہتا ہے کہ تمہارے والدین نے کیا تمہیں یہی تربیت کی، تمہارے والدین کیسے ہوں گے، وہ یہ ہوں گے، وہ ہوں گے. جو بھی والدین کو برا بھلا کہنے کا ذریعہ اگر بن جائے، ہم سبب بن جائیں، تو عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما کے قول کے مطابق وہ اللہ رب العالمین کے نزدیک کبیرہ گناہ ہے. بلکہ کل والی روایت میں سنا، باقاعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی تھی کہ انسان جو ہے اپنے والدین کو اگر گالی دیتا ہے تو وہ کبیرہ گناہ ہے. اور والدین کو گالی کیسے دیتا ہے؟ وہ دوسرے کے والد کو گالی دیتا ہے، اور وہ جواب میں اس کے والد کو گالی دیتا ہے، اس کے والدین کو گالی دیتا ہے، تو یہ کبیرہ گناہ ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اخلاق سے متصف کریں، سامنے والے کے ساتھ ہم بےہودہ الفاظ اور اسی طرح بے اخلاق والے الفاظ ہم استعمال نہ کریں تاکہ وہ ہمارے والدین کو گالی نہ دے. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بلکہ شریعت کے ان پاکیزہ اور اچھے تعلیمات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.